اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور vuLMS اوپن ہو چکے صبح سے، تقریباً سب حضرات اپنا رزلٹ بھی دیکھ چکے ہوں گے۔ اب مسئلہ یہ آ رہا ہے، کچھ مطلب بار بار میسیجز کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس جناب جو ہے ہمارا LMS تو اوپن ہو رہا ہے لیکن ہمارے پاس کورس سلیکشن نہیں ہو رہی ہے۔ تو دیکھیں، میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ سب سے پہلے آپ اپنا نوٹیفیکیشن دیکھ لیا کریں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کے پاس کوئی کورس سلیکشن یا کچھ بھی ہوتا ہے تو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن لازمی آتا ہے، کیونکہ پہلے نوٹیفیکیشن جو تھا وہ 21 اکتوبر کا آیا تھا کورس سلیکشن کا، لیکن کورس سلیکشن ابھی تک اوپن نہیں ہوئی۔ اگر آپ یہ دیکھیں، ٹیب ہوم ٹیب پہ کلک کریں، اس کے بعد یہ کورس سلیکشن میں جائیں، تو یہ سمپل آپ کے پاس آپ کا آ رہا ہوتا ہے، آپ کی آئی ڈی، آپ کا نیم، آپ کا اسٹڈی پروگرام، آپ کا سی جی پی اے، افیکٹو سی جی پی اے، کریڈٹ ہاور جتنے آپ کر چکے ہیں، اس کے بعد اب بھی آپ کس سیمسٹر میں ہیں، یعنی کہ اب بھی یہ لاسٹ سیمسٹر آپ نے کلیئر کر لیا، اس کے بعد ابھی نیکسٹ آپ کون سا سیمسٹر پڑھیں گے، تو وہ یہ آپ کا کرنٹ سیمسٹر نمبر آپ کا آ رہا ہوتا ہے۔ اس کے نیچے آپ یہ دیکھیے گرین آپشن میں آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ رہا ہے کہ کورس سلیکشن فار دا سیمسٹر فار 2021 ول بی اوپن آن ٹیوزڈے اکتوبر 26, 2021، یعنی کہ 26 اکتوبر کو یہ آپ کا کورس سلیکشن اوپن ہوگی۔ لہٰذا دیکھیں، آپ تھوڑا سا دیکھ لیا کریں اس چیز کو، اور نوٹیفیکیشن جو ہے وہ لازمی دیکھ لیا کریں۔ اگر کوئی بھی اس میں چینجز وغیرہ ہوگی کچھ بھی، تو وہ آپ کے پاس یہاں پہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ نوٹس بورڈ پہ آپ کے پاس آ جاتا ہوتا ہے۔ تو کورس سلیکشن ابھی انہوں نے 26 تاریخ دی ہوئی ہے، ہو سکتا ہے کہ شاید پہلے بھی کر لیں یا 26 سے پھر آگے ایکسٹینڈ کر لیں، کیونکہ یکم سے پھر انہوں نے کلاسز بھی اسٹارٹ کرنی ہے، تو 3-4 دن ہمیں کورس سلیکشن کے لیے مل جائیں گے۔ تو کورس سلیکشن کرتے ہوئے اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی رابطہ کیا کریں، کوشش کیا کریں کہ میکسیمم بندے ایک جیسا ہی سبجیکٹ جو ہے وہ سیمسٹر میں رکھیں، تاکہ آپ کے پاس گروپ اسٹڈی، اسائنمنٹ اور کوئز، جی ڈی بیز وغیرہ کو آپس میں ڈسکس کرنے کے لیے آپ کو زیادہ سے زیادہ بندے اویلیبل ہوں، اور آپ ایزیلی اپنے اسائنمنٹ اور کوئریز جو ہے وہ حل کر سکیں۔ تھینک یو سو مچ ویڈیو دیکھنے کے لیے، اور مزید انفارمیٹیو ویڈیو حاصل کرنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔